अस्सलाम वालेकुम। बाहर गर्मी की बहुत ज़्यादा शिद्दत के बावजूद दिन गुजर गया, अमवात नहीं हुई, तो हम ये नहीं कह सकते कि हम बड़ी ज़बरदस्त किस्म की देखभाल कर रहे हैं मौसम गर्मा के अंदर अपने चिकन्स की। क्योंकि अगर उनका एक बार भी मुंह खुल गया तो इसका मतलब ये है कि आप अपने चिकन्स को जो खुराक देते जा रहे हैं वो वेस्ट हो रही है, वो ज़ाया हो रही है। अब उनके अंडों की मिकदार भी कम होगी, उनका जिस्मानी वज़न भी नीचे आएगा, और यही फ्लाक, यही चिकन्स आगे मुस्तकबिल में जाके आपसे ज़्यादा मेहनत मांगेंगे, आपसे ज़्यादा खुराक मांगेंगे, आपसे ज़्यादा मैनेजमेंट मांगेंगे। अगर आपके पास अच्छी सहूलियात है तो साल के किसी भी महीने में आप अच्छी ब्रूडिंग कर सकते हैं, लेकिन कुदरती तौर पे अगर आप ब्रूडिंग के अखराजात कम करना चाहें तो ये छठा सातवां महीना ब्रूडिंग के लिए बड़े ज़बरदस्त होते हैं, क्योंकि हल्की सी मिकदार में एनर्जी का इस्तेमाल करके भी हम उनका टेम्परेचर बरकरार रख सकते हैं जो उन्हें चाहिए होता है। आगाज़ में चूज़ों को ज़्यादा टेम्परेचर चाहिए होता है, मसला नमी का बनेगा, उसके लिए मैं प्रोसीजर्स आपको दिखाता जा रहा हूँ। एयर कूलर इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें पानी की मिकदार बढ़ा के रखें, बर्तन इस्तेमाल करें जिनका सरफेस एरिया ज़्यादा हो, ह्यूमिडिफायर का इस्तेमाल करें, या ईंटें भिगो के या बाहर पौधे लगा के, या आप बोरियों के साथ किसी भी किस्म के कपड़ों के साथ पानी लगा के आप नमी के तनासब को बढ़ा सकते हैं। चूज़ों की ब्रूडिंग कर रहे हों आप या बड़े चिकन्स हों, नमी का तनासब पूरा रखना उनके लिए सांस आसानी से लेने के लिए बहुत ज़रूरी होता है। घरेलू पैमाने पे इलेक्ट्रोलाइट्स तैयार कर लेना, चाहे उसे हम चीनी का इस्तेमाल करके, लेमन का इस्तेमाल करके, पोटेशियम क्लोराइड, बेकिंग सोडा का इस्तेमाल करके हम घरेलू पैमाने पे अपने चिकन्स के लिए इलेक्ट्रोलाइट्स तैयार कर सकते हैं। हमारा सबसे बुनियादी मकसद क्या होना चाहिए कि हमने अपने चिकन्स का मुंह नहीं खुलने देना। मुंह खुलने की साइंस क्या होती है कि जो चिकन्स खुराक खा रहे होते हैं जिसे उन्होंने अपने आप को ज़िंदा रखने के अलावा अंडे पैदा करने के लिए, अंडों की जर्दी और सफ़ेदी की तैयारी के लिए इस्तेमाल करना होता है, अब उसी खुराक के अंदर से ताकत को अपने आप को ज़िंदा रखने के लिए मुर्गियां इस्तेमाल कर रही हैं। अपना मुंह खोल के अपना अंदरूनी जिस्मानी दर्जा हरारत बरकरार रखने की कोशिश कर रही हैं। तो इससे क्या होता है कि ग़िज़ा के अंदर मौजूद ग़िज़ाइयत को एनर्जी के लिए, ताकत के लिए इस्तेमाल करती हैं और ज़िंदा रहती हैं। लेकिन दूसरी तरफ फ़र्क क्या पड़ता है कि अंडे देने के लिए उनके पास इजाफी एनर्जी, इजाफी ग़िज़ा नहीं बचती, और दूसरा उनके अंदरूनी अज़ा गर्म होना शुरू हो जाते हैं, और उस गर्माइश की वजह से उस मुर्गी की जो ओवरऑल परफॉर्मेंस होती है, जो कारकर्दगी होती है, उसमें कमी आना शुरू हो जाती है। अंडों की मिकदार भी कम होना शुरू हो जाती है और उसका जिस्मानी वज़न भी दिन ब दिन गिरना शुरू हो जाता है। एक इंतहाई अहम चीज़ है, वो अगर आपको बतौर पोल्ट्री फार्मर समझ आ जाए तो आप अपने चिकन फ्लाक को बेहतरीन तरीके से लेके चल सकते हैं। और वो ये है कि कब हमने ये फैसला करना है कि हम अपने चिकन्स को मल्टीविटामिन्स दें या इलेक्ट्रोलाइट्स दें, विटामिन सी दें, ओआरएस दें, ग्लूकोज दें, क्या करें, ये फैसला इस चीज़ पे डिपेंडेंट होता है कि हमारे चिकन्स का या जहाँ पे हमने बर्ड्स रखे हुए हैं वहाँ पे टेम्परेचर क्या चलता है। उसके लिए आप चाहे घरेलू पैमाने पे मल्टीविटामिन्स बनाएं या इलेक्ट्रोलाइट्स बनाएं, या घरेलू पैमाने पे आप एग शेल को क्रश करके अपने चिकन्स को दें। लेकिन ये फैसला आप तब करते हैं जब दर्जा हरारत का फ़र्क 5 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा होना शुरू हो जाता है। 5 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा दर्जा हरारत फ़र्क होने का मतलब क्या है कि अगर दिन के वक्त दर्जा हरारत 35 पे जाता है, मिसाल है बाहर की जानब 35 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर लिखा हुआ है, तो रात को कम अज़ कम इतनी सहूलत अपने चिकन्स को मुहैया कर दें कि ये 30 तक लाजमी आए। इससे क्या होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 35 और कम से कम दर्जा हरारत 30। अब उनके जिस्म से कैल्शियम की और दूसरे मल्टीविटामिन्स की, इलेक्ट्रोलाइट्स की कमी नहीं होगी, क्योंकि 5 डिग्री सेंटीग्रेड के वेरिएशन में हमारे चिकन्स खुश रहते हैं, वो ठीक रहते हैं। अगर दिन के वक्त 31 पे जाता है तो रात को कोशिश कीजिए 26 से नीचे ना आए। अगर रात के वक्त 25 पे आता है तो दिन को कोशिश कीजिए वो 30 से ऊपर ना जाए। आप सिर्फ एक हफ्ते के लिए ये कुलिया अपने चिकन्स पे आजमा के देख लें। हफ्ते के बाद आप उनकी अमवात के लिहाज से, अंडों की मिकदार के लिहाज से, वज़न के लिहाज से, फीड इनटेक और दूसरे मकासद के लिहाज से आप उनकी कारकर्दगी में वाज़ह तौर पे फ़ायदा देखेंगे, वाज़ह तौर पे तब्दीली देखेंगे कि वाकई ये चीज़ हमारे चिकन्स की हेल्थ के लिए बड़ी ही इंपॉर्टेंट होती है, बहुत अहम किस्म की होती है। क्योंकि जितना ज़्यादा टेम्परेचर में फ़र्क बढ़ता जाता है उतना ज़्यादा चूज़ों को, मुर्गियों को लड़ाई करना पड़ती है, उतना ज़्यादा अपनी ताकत सर्फ करना पड़ती है। अगर दिन के वक्त टेम्परेचर मीटर पे आप देखते हैं कि टेम्परेचर वहाँ पे 42 लिखा हुआ है या 41 लिखा हुआ है,
اور رات کے وقت یا کسی اور وقت آپ انہیں کوئی سہولت دینے کی کوشش کرتے ہیں، وہاں پہ آپ کولر لگاتے ہیں، بہترین قسم کا معیاری قسم کا کولر لے آئے، یا موسم ٹھیک ہو جاتا ہے تو درجہ حرارت 22 پہ آ جاتا ہے یا 25 پہ آ جاتا ہے، تو یہ 15 سے 17 ڈگری سینٹی گریڈ کی ویریشن ہے۔ اتنا بڑا ٹمپریچر کا فرق، اس میں نہ تو چکنز خوش رہتے ہیں اور نہ ہی انسانی جسم ٹھیک رہتا ہے۔ ہمارا جسم بھی تب زیادہ بہتر پرفارمنس دیتا ہے جب میکسیمم اور منیمم ٹمپریچر کے درمیان کی جو ڈگری ہوتی ہے وہ کم ہوتی ہے۔ یہ ہم کبھی بھی افورڈ نہیں کر سکتے کہ ایک ٹائم بہت زیادہ باڈی ٹمپریچر ہو اور دوسرے ٹائم ہم اس کو بہت نیچے لے کے آئیں۔ اس لیے اپنے پاس دستیاب سہولتوں کے مطابق اپنے چکنز کے باڈی ویٹ کو، ان کے ٹمپریچر کو آپ نے ایک خاص رینج کے اندر رکھنا ہے۔ صبح یا شام کے وقت آپ کو چاہے 5 منٹ کے لیے ایسا موسم دستیاب ہو جائے کہ جس میں چکنز کو باہر نکالا جا سکتا ہے، لازمی طور پہ اس کے لیے کوئی نہ کوئی ایسی سہولت مہیا کریں۔ گرین شیٹ اوپر لگائیں جو آپ کو میں نے پہلے ویڈیو کے اندر دکھائی ہے۔ ایئر کولر سے یا ہیومیڈیفائر سے یا واٹر سپرنکلر سے آپ نے ان کے سانس کی بحالی لازمی طور پہ رکھنی ہے۔ ان کے لیے ایسا ماحول نہیں پیدا ہونے دینا کہ جس میں نمی کا تناسب کم ہو اور سانس کی جو نالی ہے اس کے اندر کے سیلیا آہستہ آہستہ ختم ہوتے جائیں۔ الیکٹرولائٹس، ملٹی وائٹامنز، وٹامن سی اور گلوکوز، ORS کے علاوہ دوسرے بہت سے ایسے پروڈکٹس ہیں جس کو استعمال کر کے آپ اپنے چکنز کو موسم گرما کے اندر خوش رکھ سکتے ہیں، ان کی صحت کی بحالی کی جا سکتی ہے۔ ORS ہم جب بھی استعمال کرتے ہیں یا گلوکوز جب بھی استعمال کرتے ہیں تو یہ ہمارے چکنز کی انرجی کو بحال کرنے میں، ان کے طاقت کے پیمانے کو اونچے لیول پہ رکھنے کے لیے، ان کی قوت مدافعت کو بہترین رکھنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اور یہی ہمارا بنیادی مقصد ہونا چاہیے کہ ہم نے اپنے چکنز کی انرجی کو برقرار رکھنا ہے۔ سایہ دار جگہ مہیا کرنا، پانی کو بار بار تبدیل کرنا، سبزیوں کا استعمال، جڑی بوٹیوں کا استعمال اور اپنے چکنز کو ڈائریکٹ سن لائٹ سے بچانا، چاہے آپ نے چکنز نیچے رکھے ہوئے یا چھت کے اوپر رکھے ہوئے، یہ بڑے ضروری قسم کے اعمال ہوتے ہیں۔ چھت کے اوپر رکھے گئے چکنز کے لیے خاص طور پہ یہ والا جو موسم ہوتا ہے یہ تھوڑا سا زیادہ خطرناک ہوتا ہے، یہ ان کے لیے چیلنجنگ ہوتا ہے۔ اس میں آپ کو بہترین قسم کی مینجمنٹ کرنی پڑتی ہے کیونکہ ڈائریکٹ ان کی چھت کے اوپر اور روف ٹاپ کے اوپر سن لائٹ آ رہی ہوتی ہے، اور اگر آپ نے وہاں پہ بہترین قسم کا انسولیٹنگ مٹیریل یا آگے کی جانب شیڈ یا ہوا کے فلو کے لیے یا ان کے جسمانی درجات کو برقرار رکھنے کے لیے بہترین قسم کی سہولیات نہیں رکھی ہوئی تو آپ کے چکن سفر کرتے ہیں، انہیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس لیے یہ ساری باتوں کو دھیان میں رکھتے ہوئے آپ نے ہیومیڈیفائر یا واٹر سپرنکلر یا اس طرح کی چیزیں لازمی طور پہ انسٹال کرنی ہے تاکہ اس طرح کی کوئی ایمرجنسی اگر آ جائے تو آپ کے پاس پیڈ پنکھے یا بہترین قسم کے کولر، اس طرح کی چیزوں کا لازمی بندوبست ہونا چاہیے۔ کولر ایسی جگہ پہ لگائیں کہ جس کی متضاد سائڈ پہ، اگلی سائڈ پہ ہوا کہیں نہ کہیں سے باہر نکل سکے، کیونکہ بہت زیادہ اس طرح کی ہوا کہ جس میں نمی کا تناسب بہت زیادہ ہو، پانی ڈالتے جائیں وہ بھی اندر کی جانب حبس پیدا کرنا شروع کر دیتی ہے۔ اور میں آپ کو بتا دوں کہ جو حبس ہوتا ہے وہ زیادہ خطرناک ہوتا ہے بنسبت زیادہ ٹمپریچر کے۔ مارننگ ٹائم پہ جس طرف سے ڈائریکٹ لائٹ آپ کے چکن کوپ کے اندر آ رہی ہے، جہاں پہ آپ نے چکنز رکھے ہوئے چھت کے اوپر، وہاں پہ شیڈ تھوڑا سا آگے کی جانب آپ نے بڑھانی ہے، یا جدھر سے ڈائریکٹ سن لائٹ آ رہی ہے وہاں پہ آگے کی جانب آپ نے کوئی کپڑا، کوئی ترپال، کوئی اس طرح کی چیز لگانی ہے، کیونکہ صبح کے وقت ہی اگر زیادہ سے زیادہ حرارت اندر کیپچر ہونے لگ جائے، اکٹھی ہونے لگ گئی، تو باقی دن کے وقت ہم اس کا باڈی ٹمپریچر کیسے مینٹین کر پائیں گے، ہم اس مرغی خانہ کو ٹھنڈا کیسے رکھ پائیں گے۔ تو جتنی بھی باتیں کامن سینس کی ہیں جو آپ کے دماغ کے اندر آتی ہیں وہ آپ لازمی طور پہ اپلائی کیا کریں، یہ سوچ کے کہ اگر ہمیں یہاں پہ دن گزارنا پڑ جائے اس جگہ پہ جدھر ہم نے چکنز رکھے ہوئے تو ہم اس کو کیسے گزاریں گے۔ جب اپنے آپ کو وہاں پہ رکھ کے سوچیں گے نا تب آپ کو ڈھیر سارے سلوشنز نظر آئیں گے، تب آپ کو ڈھیر سارے مسائل کے حل نظر آنا شروع ہو جائیں گے اور پھر آپ انہیں اپلائی کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اس لیے یہ کافی نہیں ہوتا کہ شام کو آپ کے چکنز کی کوئی موٹیلٹی نہیں ہوئی، دن کو کوئی موٹیلٹی نہیں ہوئی، اگر ان کا منہ کھلا ہے تو آپ کا یہ فلاک آگے چل کے آپ کے لیے ڈھیر سارے مسائل پیدا کرے گا، آپ کے لیے فیڈ کاسٹ اور اوورآل جو پروڈکشن کاسٹ ہے وہ بڑھنا شروع ہو جاتی ہے۔ اور اس موسم کے اندر اگر آپ بروڈنگ کرنا چاہیں تو یہ فیوریبل موسم ہوتے ہیں، یہ آگے کا مہینہ جو آ رہا ہے اور اس سے جو اگلا مہینہ آ رہا ہے، کیونکہ اس میں جو ایمبینٹ ٹمپریچر ہوتا ہے، جو بیرونی درجہ حرارت ہوتا ہے وہ زیادہ ہوتا ہے، اور زیادہ درجہ حرارت آپ کے چکنز کو چاہیے ہوتا ہے بہترین قسم کی بروڈنگ کے لیے۔ اگر ٹمپریچر بہت زیادہ اوپر چلا جائے تو ہلکی پھلکی سہولیات کے ساتھ کولر لگا کے یا پیڈ پنکھے لگا کے چھوٹا موٹا کوئی سیٹ اپ لگا کے آپ ان کا جسمانی درجہ حرارت برقرار رکھ سکتے ہیں۔
تو اوورال مجھے پوری امید ہے کہ اگر آپ اس موسم کے اندر گرمی کی شدت کے اندر چکن ریزنگ کرنے جا رہے ہیں، چھت پہ چکن رکھے ہوئے، ایون اپنے اندر چکن رکھے ہوئے، یا پھر آپ چکس کی بروڈنگ کرنے جا رہے ہیں، تو اس کے لیے آپ سب کے لیے یہ ویڈیو بڑی ہیلپ فل ہوگی، معاون ثابت ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔